ٹینٹ سٹی جی ٹی روڈ کھاریا میں جشن بہارا کے موقع پر دو روزہ آل پاکستان نیزہ بازی کا میدان سجایا گیا۔ ملک بھر سے نامور گھڑ سواروں نے نیزہ بازی کے مقابلہ جات میں حصہ لیا۔ ٹینٹ سٹی میں ہونے والے ان مقابلہ جات کے انتظامات سید سلمان بن وارث اور سید ریحان بن وارث نے کیے۔ علاقہ بھر سے بچے، بڑے اور بوڑھے اس کھیل کا لطف لینے کے لیے بڑی تعداد میں ٹینٹ سٹی پہنچے۔ پاکستان کی ثقافت کے مظہر اس شاندار میلے پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر کھاریا سرکار علی باقری نے کہا کہ پنجاب بھر سے اور خیبر پختونخوا خان سے بھی سوار آئے ہیں، اور یہ اس گراؤنڈ میں آپ دیکھتے ہوں گے یہ رنگ رنگ یہ پروگرام ہے، اور یہ ایک جو گیم ہے یہ ایک ملکی یکجہتی کے لیے بھی اور لوگوں کی تفریح کے لیے بھی یہ اس طرح کی جو گیمیں ہیں ان کا ہونا بہت ضروری ہے۔ علاوہ ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر ندیم بٹ، گرینڈ سٹی کے ایڈمن مینیجر ملک ارشد طاہر، محمد احسن اور نیزہ بازی کے نیشنل پلیئر ماسٹر محمد زمان عبداللہ والا نے اپنی گفتگو میں نیزہ بازی کے مقابلوں کے انعقاد پر انتظامیہ اور دور دراز سے آنے والے کھلاڑیوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ ان مقابلوں میں پاکستان بھر کے نامور گھڑ سوار اپنی مہارت اور قابلیت کا مظاہرہ کرنے کے لیے پہنچے ہوئے تھے۔ اس موقع پر شائقین کے لیے جوس، چائے اور دیگر اسٹال بھی لگائے گئے۔ نیزہ بازی کے پہلے روز میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے گھڑ سواروں میں سے کل کے فائنل میچ کے لیے انتخاب کیا گیا۔ کیمرامین اعجاز کے ساتھ نیر صدیقی، نیوز الرٹ، کھاریاں۔